بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را، كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض، وويل للكافرين من عذاب شديد. الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا، أولئك في ضلال بعيد. وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم، فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء، وهو العزيز الحكيم. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله، إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذ أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم، وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد. ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله، جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب. قالت رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض، يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى، قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا فأتونا بسلطان مبين. قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده، وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله، وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا، ولنصبرن على ما آذيتمونا، وعلى الله فليتوكل المتوكلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را، كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. صدق الله مولانا العظيم. میرے بھائیو اور عزیزو اور میری بہنوں
اور بچی. آج ہم سورہ ابراہیم کا آغاز کر رہے ہیں، 13واں پارہ ہے. یہ سورت بھی گزشتہ چند سورتوں کی طرح مکی ہے. مکی ہونے کا مطلب یہ ہے کہ یہ ہجرت سے پہلے نازل ہوئی ہے، اور گزشتہ چونکہ کئی سورتیں مکی نہ گزر چکی ہیں، ان کی خصوصیات کا تذکرہ بار بار ہو چکا ہے، تو ان میں بار بار یہ بات دہرائی گئی ہے کہ مکی سورتوں میں احکام بہت کم آئے ہیں. اس میں زیادہ تر زور عقائد کی اصلاح پر اور عقائد کی پختگی پر دیا گیا ہے. اس لیے کہ انسان کا عقیدہ وہ شے ہے جس سے خیالات پھوٹتے ہیں، اسی سے عادات جنم لیتی ہیں، اسی سے تصورات ابھرتے ہیں، اور اسی کے مطابق آدمی کے اعمال ڈھلتے ہیں. اگر کسی کا عقیدہ، عقیدے سے مراد وہ بنیادی تسلیم شدہ باتیں ہیں جو زندگی میں انسان کے ساتھ رہتی ہیں، جو اس کے ذہن میں پیوست ہو جاتی ہیں اور اس کے دماغ میں پیوست ہو جاتی ہے، یہ الگ بات ہے کہ چاہے وہ باتیں اسے وراثت میں ملے یا تعلیم کی صورت میں یا مذہب کی صورت میں، ان میں سے بہت ساری باتیں غلط ہوتی ہیں، بہت ساری باتیں صحیح ہوتی ہیں. اللہ کے نبی دنیا میں اس لیے آتے ہیں اور مذہب دنیا میں اس لیے آتا ہے کہ انسان اپنے سب سے پہلے اپنے بنیادی تصورات کو جو وہ کائنات کے بارے میں رکھتا ہے، اپنے بارے میں رکھتا ہے، خدا رسول کے بارے میں رکھتا ہے اور بہت سارے حقائق کے حوالے سے رکھتا ہے، ان کی اصلاح کرے، ان کے بارے میں صحیح رویہ اختیار کرے، صحیح تصورات بنائے. جب وہ صحیح تصورات بن جاتے ہیں اور وہ عقائد وجود میں آ جاتے ہیں، تو اس کے بعد پھر زندگی خود بخود درست ہونے لگتی. یعنی اگر آپ کے دل میں کسی شخصیت کا احترام بیٹھا ہوا ہے، تو آپ غیب و حاضر ہمیشہ اس کا احترام بجا لائیں، اور اگر کسی کی آپ کی دل میں کسی کی طرف سے نفرت بیٹھی ہے، تو ہو سکتا ہے کسی وقت آپ دکھاوے کے لیے اس کا احترام بھی کریں یا اسے محبت کا اظہار کریں، لیکن جب کوئی نہیں دیکھنے والا ہوگا یا آپ کو خود بھی احساس نہیں ہوگا، تو آپ کے اندر سے اس کے نفرت پر مبنی اعمال ہی کا ظہور ہوگا. یہ انسانی فطرت ہے، یہ جو چیز اس کے اندر ایک جم چکی ہے، ہمیشہ عمل اس کے مطابق وجود میں آتا ہے. میں کئی دفعہ مثال دیتے ہوئے عرض کر چکا ہوں کہ ہم جو پڑھے لکھے لوگ اپنے آپ کو کہتے ہیں، ہم جانتے ہیں کہ سانپوں کی ساری قسمیں مہلک اور جان لیوا نہیں ہوتی، ان میں بہت ساری قسمیں ایسی بھی ہیں جو زہریلی نہیں ہوتی، بلکہ کہنا چاہیے کہ ایک بٹا تین طرح کے سانپ ایسے ہوتے ہیں جو زہریلے نہیں ہوتے، یا ہو سکتا ہے اس سے کوئی نسبت زیادہ ہو. لیکن ہمارے اندر چونکہ بچپن ہی سے ایک سانپ کا تصور بیٹھا ہوا، اور وہ بڑا خطرناک تصور، بڑا ڈراؤنا تصور. اس لیے ہمارا کوئی آدمی بڑا ہو، چھوٹا ہو، کسی عمر کا ہو، جب اس کی نظر کسی سانپ پر اچانک پڑتی ہے، خاص طور تنہائی میں، تاریکی میں، تو اپنے آپ کو سنبھال نہیں سکتا، دوڑ پڑتا. اگر ہمت والا ہوگا تو اس کو مارنے کی کوشش کرے گا اور اپنی جان بچانے کی کوشش کرے گا. اس سے اس کے ذہن میں بالکل یہ بات نہیں آتی کہ ہو سکتا ہے یہ وہی سانپ ہو جو زہریلا نہیں، بلکہ اس کے ذہن میں یہی بات آتی ہے یہ سانپ ہے بس. اب یہ سواری پیدا نہیں ہوتا ہے کہ اسے ڈرا نہ جائے. اب شیر بھی کتے کی طرح کا ایک جانور ہے، ایسا کوئی غیر معمولی جانور تو نہیں، لیکن اس کی ایک ہیبت ہے جو ہمارے دلوں میں بیٹھی ہوئی. ایسی اگر ایک شیر کہیں ایک پوری آبادی میں نکل آئے، تو پوری آبادی پریشان ہو جاتی ہے، دوڑ پڑتی ہے اس کے آگے لا کے، حالانکہ کیا ایک جانور. اسی کی ایسی مثالیں موجود ہیں کہ جو لوگ ان سے خوف زدہ نہیں تھے، ایک آدمی نے اٹھ کر سانپ شیر مار ڈالا. اورنگزیب، بہت دور کی باتیں تو چھوڑیے، اورنگزیب عالم کی مرحوم تہجد کی نماز میں تھے کشمیر میں، جبکہ شیر نے ان پر جھپڑنا چاہا تو انہوں نے تہجد کی نماز میں یہاں سے خنجر نکال اس کا پیٹ پھاڑ دی. یہ واقعہ ہے، اور وہ اللہ کا بندہ 14 سال کی عمر میں ہاتھیوں کے سامنے کھڑا ہو گیا، جبکہ باقی ساری شہزادے بھاگ گئے. تو یہ صرف انہیں کی مثال نہیں ہے، آپ کو بہت ساری مثالیں ایسی ملیں گی کہ بنو عباس کا پہلا حکمران بنو، جس کو صفا کہتے ہیں، عبداللہ صفا، تو اس زمانے میں شیروں کا شکار تو کیا جاتا تھا. تو یہ جو پہلا خلیفہ ہے خلافت عباسی کا، اس کے زمانے میں شیر پکڑ کے لایا گیا پنجرے میں بند کر کے، اور چونکہ جنگل سے لایا گیا بھوکا بھی تھا، اب بھوکے سے شیر کی تو ہیبت اور بھی بڑھ جاتی ہے، ایسی ہے کہ وہ تو حملہ کرنے میں ذرا تاخیر نہیں کرتا. اسے حکم دیا کہ اس کو محل میں لایا جائے جہاں یہ بیٹھا ہوا تھا. چنانچہ اس نے پنجرا گسیل کے وہاں لایا گیا، اس کے سامنے لا کر پنجرا نے حکم دیا اس کو کھول دو، اب یہ آرام سے بیٹھا ہوا، سوائے اس کے ایک نیزے کے اس کے پاس کچھ بھی نہیں، وہ بھی چھوٹا سا نیزا. جو ادھر ادھر لوگ بیٹھے وہ ڈر کے بھاگ گئے، یہ اس کا دماغ خراب ہو گیا، یہ ہمیں بھی ساتھ مروائے گا. جو شیر آرام سے اندر سے باہر نکلا، یہ بالکل سامنے بیٹھا ہے اس کے. اب شیر کا کام یہ ہے کہ وہ حملہ کرنے سے پہلے اپنے آپ کو پوری طرح تولتا ہے،
اکٹھا کرتا اپنے آپ. درندوں کا عام طور پر طریقہ یہی ہوتا. پھر اگلے دونوں پاؤں پر وہ جمپ لیتے ہیں, جمپ مار کر وہ حملہ کرتے ہیں اپنے شکار پر. اس نے چنانچہ جب اپنی پوزیشن بنائی نا شکار کے لیے, اتنے یہ تھوڑا سا جو وقت لگا, اس نے صرف اس وقت سے فائدہ اٹھایا اور اس نے زمین پر اس طرح ہاتھ مارا. اس کی توجہ ذرا ادھر ہوئی, یہ یک ایک جس لگا کے جھپٹا اس پر عبداللہ اور جاگر اس کو کانوں سے پکڑ. یعنی اس سے پہلے کو حملہ آور ہوتا اس کے اتنی دیر میں کہ جب اس کی نظر ادھر پڑی اور وہ ابھی اپنے آپ کو سمتول رہا تھا, اس نے جاگر اس کے کان پکڑ لیے. اب وہ درندہ زور لگا رہا ہے اس پر حملہ آور ہونے کے لیے, اور یہ زور لگا رہا ہے اس کو پیچھے پھینکنے کے لیے, بلکہ اس نے اس کو پڑھ کر اس نے جھٹکے دیے. اس جھٹکے میں اس کا دل پھٹ گیا, اور جب اس نے دیکھا اب یہ مر رہا ہے تو اس نے پیچھے پھینک دیا, مر گیا. اب دیکھو یہ ایک آدمی ہے, میں تسلیم کرتا ہوں کہ وہ ہمارے پہلوانوں کی طرح غیر معمولی تن و بند آدمی ہوگا, پہلوان ہوگا, حوالہ کو پہلوانی کرتا تو نہیں تھا, لیکن اصل جو قوت اس کے اندر ہے وہ اس کی بے خوفی ہے. اس کے اندر جو ہمارے اندر خوف بیٹھا ہوا ہے نا, اور جس نے ہمارے لیے شیر کو نہ جانے کیا بنا دیا, وہ خوف کا جب عقیدہ اور وہ ایک بنیادی تصور اس کے دل سے نکال دیا گیا تو وہ اس کے لیے کتا تھا. بلکہ دیوبند دیوبند کے قریب ایک سہارنپور کے ضلع میں ایک گاؤں پڑتا ہے, وہاں کے لوگ واقعہ سناتے ہیں کہ گاؤں کے قریب کہیں سے شیر نکل آیا. گاؤں والوں کو پتا چلا تو وہ سہمے ڈرے بھاگے, لیکن اس نے آ کر ایک تو ان کی گائے پھاڑ ڈالی, پھر ڈنڈے لے کر بھاگے. تو وہ جب سامنے آیا اب ظاہر ڈنڈے کے آگے کون بڑھے. مولانا محمد قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ کے ایک مرید تھے, وہ کہتے ہیں کہ میں نے تصور میں یوں محسوس کیا, اللہ جب کو مدد کرتا تو کسی نہ کسی طریقے سے کرتا. انہوں نے کہا میں نے یوں تصور میں محسوس کیا کہ مولانا میرے پہلو میں کھڑے, اور مجھے یہ فرما رہے ہیں کہ ابے ڈرتا کیا ہے, کتا ہی تو ہے, ڈرنے کی کیا بات ہے. کہہ لگے جیسے انہوں نے یہ کہا رہے کہ کتا ہی تو ہے, اس میں ڈر کی کیا بات ہے. میں ڈنڈا لے کر آگے بڑھا تو میں نے ڈنڈا لے کر اس پر حملہ کر دیا, اس نے میرا پورا ہاتھ منہ میں ڈال لی. کہہ لگا میں نے دوسرے ہاتھ سے گھونسے مارنے شروع کیے, اس نے مجھے زمین پر لٹایا, اب ہم کشتی لڑ رہے ہیں. اتنے میں لوگ پہنچ گئے, انہیں مار مار کے مار ڈالا. یہ ٹھیک ہے اس نے میرا ہاتھ چبا ڈالا, لیکن بے خوفی کی وجہ سے وہ مجھ پر غالب نہیں آ سکا. تو کہنا میں ایسی بات چل چھڑ گئی, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ انسانی اصلاح کے لیے حقیقی طریقہ یہی ہے کہ اس کے اندر کی جو جمی ہوئی چیزیں ہیں جس کو ہم بنیادی تصورات کہتے ہیں اور شریعت کی زبان میں اس کو عقائد کہا جاتا ہے, آپ اس کی اصلاح کریں. اگر اس کی اصلاح میں یہ بات داخل ہو جائے کہ اللہ ایک ایسی ذات ہے جو ہر وقت دیکھتی ہے اور اس کی قوتوں کا کوئی شمار نہیں, جب وہ پکڑنے میں آتی ہے تو کوئی نہیں پکڑ سکتا, وہ ایک ایک لمحہ جو اس کی نظروں کے سامنے ہے وہ محفوظ کیا جا رہا ہے, اور اسی کے اعتبار سے کل کو ہم سے سوال و جواب ہونے والا ہے. بھائی اتنا سا تصور جو عربوں میں بٹھا دیا گیا تھا, کسی آدمی کے ذہن میں بٹھا دیا جائے تو یقین جانیے وہ زندگی بھر نہ غفلت کا شکار ہو سکتا ہے, نہ وہ اللہ کی نافرمانی کر سکتا. ہم جو کرتے ہیں, جو دلیر ہیں خدا کے سامنے نافرمانی کرنے پر, تو اس کی وجہ یہ نہیں ہے کہ ہم جانتے نہیں ہیں, ہم جانتے ہیں لیکن ہمارا عقیدہ نہیں ہے. یعنی ہمارے علم میں یہ بات ہے کہ اللہ ہمیں دیکھتا ہے, لیکن اس کا استحضار ہو ہماری طبیعتوں میں, ہر وقت ہم اس کو یاد رکھیں اور وہ ہماری جو ایک طبیعت ثانیہ بن جائے, ہم اسے کبھی غافل ہو ہی نہ پائے, وہ ہماری ایک پختہ روایت یا پختہ تصور بن جائے. یہ وہ بات تھی جو عربوں میں بنا دی گئی تھی, حالانکہ وہ کالجوں یونیورسٹیوں کو پڑھے ہوئے لوگ نہیں تھے. یہ بنیادی چیزیں ٹریننگ کے ذریعے سے, تربیت کے ذریعے سے جب بدل ڈالی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے, تو ان کے اندر سے ایک بہتر سے بہتر عمل کی قوت پیدا ہو. ہم اسے محروم صرف اس لیے ہیں کہ ہم ان عقائد کو جانتے ضرور ہیں لیکن ان کو اس طرح مانتے نہیں ہیں جس کو یقین سے ماننا کہتے ہیں. یہ ہمارے دل و دماغ کا اس طرح سے حصہ نہیں ہے جیسے ان کو حصہ ہونا چاہیے, اور جب یہ حصہ بن جاتا تو پھر ظاہر زندگی تبدیل ہو جاتی. تو بہرحال مکی زندگی, مکی صورتوں میں عقائد کی اصلاح کی جاتی, اس لیے پلٹ پلٹ کر باتوں کو لایا جاتا ہے, مثالیں مختلف دی جاتی ہیں, دلائل مختلف دیے جاتے ہیں, پیرایا بیان مختلف ہے, اور ظاہر ہے کہ اللہ کی کتاب ہے, اس میں الفاظ کی کمی تو ہے ہی کوئی نہیں, تو پیرایا ہی نہیں بدلتا بلکہ پورے کا پورا لب و لہجہ بدل جاتا ہے. ایسی ایک بات جو پہلے کہی گئی ہے اس کو دوبارہ کہنا اس لیے ضروری ہے کہ ایک دفعہ کہہ دینے سے تربیت نہیں ہو جاتی. یعنی آپ بچے کو سمجھاتے ہیں تو کیا آپ کا کیا خیال ہے کہ آپ اس کو یہ کہہ دیں کہ بیٹے نانا بدتمیزی نہیں کیا کرتے, بدتمیزی چھوڑ دیتا. آپ تو جب تک وہ شعور کی آنکھ اس کی نہیں کھلتی, نہ جانے کو 500 بلکہ ہزاروں دفعہ یہ آپ اس کو بات دہراتے کہ بیٹے نہ یہ بات نہیں کرتے,
یہ بدتمیزی ہے، یہ بدتہذیبی، یہ غلط بات ہے، آپ کو ایسا نہیں کرنا چاہیے. یعنی اس کے ساتھ ساتھ آپ کی یہ تنبیہات، آپ کی تعدیبات چلتی رہتی ہیں. قرآن کریم چونکہ کتاب زندگی ہے نا، یہ کوئی کتاب علم تو نہیں ہے، سادہ علم کی کتاب نہیں ہے. اس کا موضوع انسان کی اصلاح ہے، یہ زندگی کی کتاب ہے. اسے زندگی میں جتنے الٹ داؤ پیچ ہیں، جتنے الٹ پھیر ہیں، جتنے نشیب و فراز ہیں، جتنے اس کے زاویے بدلتے ہیں، جتنے اس کے پیمانے بدلتے ہیں، اور نہ جانے اس میں کیا کیا تبدیلیاں آتی ہیں، قرآن کریم ساتھ ساتھ اپنا پیرایا بدلتا ہے. اسے کوئی آدمی اس کی نقل کرنا چاہے تو اس کے لیے ممکن نہیں ہے، اسے کو جانتا ہی نہیں کہ زندگی کہاں کہاں سے بدلتی ہے اور الٹتی پلٹتی ہے، اور ان سے انسانی خیالات میں کہاں کہاں تبدیلیاں آتی ہیں، اور اس کی اصلاح کے لیے کب کوئی بات کہنا ضروری ہوتا ہے، کب کب کوئی بات روک لینا ضروری ہوتا ہے، یہ انسان کے بس کی بات نہیں. تو اس لیے وہ بات بار بار کہتا ہے انہیں تینوں باتوں کو، توحید اور آخرت اور رسالت کو، لیکن کہتا اس طرح ہے کہ پڑھنے والا یوں محسوس کرتا ہے شاید میں نے پہلی دفعہ یہ بات سنی. بال ایک تو بات یہ کہ یہ مکی سورت ہے، اور مکی سورت کا مطلب کیا کہ ہجرت سے پہلے نازل ہوئی. دوسری یہ بات کہ اس کا نام ابراہیم ہے، اور یہ بھی آپ بار بار سن کے یہ بات آپ کے ذہن میں آ چکی ہوگی کہ سورتوں کے جو نام ہیں وہ ان کے عناوین نہیں ہیں، عنوان نہیں ہیں. ایسا نہیں ہے کہ وہ اس کے عنوان اور موضوع مقرر کر دیے گئے ہیں اور اب سورت کے اندر جو کچھ ہوگا اسی کے بارے میں ہوگا، یہ نہیں ہے. بلکہ نام جو رکھے گئے ہیں وہ صرف شناخت کا کام دیتے ہیں. یعنی آپ کسی آدمی کا نام اگر رکھتے ہیں شجاعت حسین، یہ شجاعت اللہ، تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ بڑا بہادر آدمی، وہ چاہے پرجے کا بزدل آدمی ہو، لیکن نام اس کا شجاعت ہے. جب آپ اس کو ڈھونڈنے جائیں گے شجاعت کو ڈھونڈیں گے، اس مسمہ کو، اس کا اصل جو جوہر ہے وہ تلاش کریں گے، بت یاد وہ بھی نہیں نام کو. کتنے لوگوں کے پاس ان کا نام برکت اللہ ہوتا تو کیا برکت ڈھونڈتے ہیں آپ؟ وہ نام صرف شناخت کا کام دیتا ہے، اسے یہ صورتیں بھی شناخت کا کام دیتی ہیں. اس میں کسی صورت میں ابراہیم، کسی آیت میں ابراہیم علیہ السلام کا لفظ آیا ہے، نام آیا ہے، تو شناخت کے لیے یہ نام رکھ دیا گیا. یہ مطلب یہ نہیں ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کی سانح عمری ہے. اس الف لام را، یہ تو آپ جانتے ہیں حروف مقطعات میں سے ہے، جو بچے بعد میں یہ نہیں جان، میں ظاہر اس کی وضاحت میں بار بار نہیں کر سکتا، ان کے لیے یہاں یہ عرض کروں گا کہ سورہ بقرہ کا جو پہلا ہی رکوع ہے، پہلی بلکہ آیت الف لام میم، اس سلسلے میں جو کچھ میں لکھوا چکا ہوں، جو کچھ عرض کر چکا ہوں، یہاں ملتی ہے سورہ بقرہ، آپ اس کو خریدیں، اس کو پڑھیں، اس میں تفصیلات موجود ہیں. یہ انہی سورہ حروف مقطعات میں سے، کتاب انزلناہ الیک لتخرج الناس من الظلمات الی النور، یہ کتاب ہے. کتاب سے مراد یہ ہے کہ یہ قرآن کریم جو اصل کتاب ہے، اس کتاب کا ایک حصہ ہے. قرآن پاک کا اسلوب یہ بھی ہے، اور یہی اسلوب کسی حد تک تورات کا بھی ہے، کہ وہ پوری کتاب کو بھی کتاب کہتی ہے اور کتاب کے حصے کو بھی کتاب کہتی ہے. یہی قرآن کریم نے بار بار اس کو استعمال کیا. اور یا یوں بھی آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ نوشتہ ہے، ایک لکھی ہوئی چیز ہے جو اللہ کی جانب سے آئی، اور یہاں بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو لکھوا دیا. انزل اللہ الیک، اس کو ہم نے نازل کیا ہے اے پیغمبر آپ کی طرف، لتخرج الناس من الظلمات الی النور، تاکہ آپ اس کے ذریعے سے لوگوں کو نکالیں ظلمتوں سے روشنی کی طرف. باذن ربہم الی صراط العزیز الحمید، اپنے رب کے اذن سے، اس کی توفیق سے، عزت والے اور ستودہ صفات خدا کے راستے کی طرف. وہ خدا، الذی لہ ما فی السماوات و ما فی الارض، جس کے لیے ہے، جس کی ملکیت ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے. وویل للکافرین من عذاب شدید، اور عذاب ہے کافروں کے لیے، یا بربادی ہے کافروں کے لیے سخت عذاب کی. الذین یستحبون الحیات الدنیا علی الآخرہ، جو ترجیح دیتے ہیں یا دوست رکھتے ہیں حیات آخرت، حیات دنیا کو آخرت پر. ویصدون عن سبیل اللہ، اور روکتے ہیں لوگوں کو اللہ کے راستے سے. ویبغونہا عوجا، اور وہ دین کو ٹیڑھا کرنا چاہتے ہیں، اس میں کجی پیدا کرنا چاہتے ہیں. اولئک فی ضلال بعید، یہی لوگ ہیں بڑی گمراہی میں. اس میں کئی ساری باتیں فرمائی گئی ہیں، اب میں ایک ایک بات کی وضاحت کرتا ہوں. عربی میں کچھ جو شناسا دوست ہے وہ اتنی سی بات ذہن میں رکھیں کہ یہ کتاب ان، اس پر جو تنوین آئی ہے، یہاں تو تنقیر کے لیے ہوتی ہے، لیکن تنقیر بعض دفعے تو اس لیے استعمال ہوتی ہے تاکہ کسی چیز کے چھوٹا ہونے اور معمولی ہونے کو واضح کرے. لیکن کبھی یہی تنوین
اور یہی تنقید کسی لفظ اور کسی حقیقت کی عظمت پر گواہی دیتی ہے. یہاں کتاب سے مراد یہ ہے کہ وہ عظیم کتاب, اور اس کی عظمت کی اس کا بڑی دلیل کیا ہوگی کہ انزلناہ, جسے ہم نے نازل کیا. ایک کاغذ کا پرزا جو تھانے دار کی طرف سے آئے تو آپ کو ہلا کے رکھ دیتا, اور وہی پرزا درجہ بدرجہ اوپر چڑھتا چلا جائے اور سب سے بڑے حکمران کی جانب سے آئے تو آپ کا کیا حال ہوگا. پرزا کاغذ کا ایک ہی ہے, اس میں بات بھی ایک ہی لکھی ہوئی ہے, لیکن وہی حکم جس جب منسوب ہو جاتا کسی بڑے کی طرف کہ آیا کس کی جانب سے, یہ کہنے والا کون. یعنی میں اور آپ شام تک فائر فائر کہتے رہے تو مکھی بھی نہیں مرے گی, جنرل کے منہ سے جب فائر کا لفظ نکلتا ہے تو بستیاں ویران ہو جاتی. اس لیے اصل نسبت کی بات ہے کہ کوئی چیز, کوئی حقیقت اور کوئی تحریر یا کوئی تقریر آئی کہاں سے ہے. اللہ فرماتا ہے اس کتاب کی عظمت یہ ہے کہ اسے ہم نے نازل کیا, اور ہم کون ہیں یہ تم جانو, نہیں جانو گے تو کوئی تمہیں, جب پتا چلے گا اور سب چڑیا کھیت اجڑ کھا چکی ہوں. یہ تم جاننے کی کوشش کرو کہ ہم کون ہیں جو ہم تمہارے خالق ہیں, مالک ہیں, تمہیں رزق دیتے ہیں, تمہاری زندگی کے امکانات پیدا کرتے ہیں, زندگی موت ہمارے قبضے میں ہے, تمہارے ماں باپ کو ہم نے پیدا کیا تھا, یہ زمین کا بچھونا ہم نے بچھایا ہے. ایک ایک چیز کو دیکھتے جاؤ, پھر ہمارا تصور کرو, تمہیں پتا چلے گا کہ ہم کون. تو جس کو ہم نے نازل کیا ہے, دوسری شخصیت ہے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی, اس کی عظمت کا بھی کیا کہنا کہ یہ وہ کتاب ہے جس کو ہم نے نازل کیا, اور نازل پوری انسانی دنیا میں سے صرف آپ کی طرف کیا, اور کسی طرف پوری نو انسانی, بلکہ یوں کہنا چاہیے جب سے انسان بنا اور جب تک انسانی قافلہ چلتا رہے گا, ان میں یہ عظیم کتاب اگر کسی پر اتری ہے تو وہ صرف آپ ہیں. یہ اترنے کو حضرت آدم پر بھی آ سکتی تھی, حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر بھی, لیکن آپ پر اتاری گئی ہے. اس لیے ایک عظیم کتاب ظاہر ہے کہ عظیم انسان پر اترنے والی تھی. یہ کتاب سب سے عظمت رکھتی تھی تو سب سے عظمت والے کو دی. اب دیکھیں اس کتاب کا کام کیا, یہ تو ہماری بڑی الجھن پیدا کر دی ہے اس آیت نے. فرمایا لتخرج الناس من الظلمات الى النور, اے پیغمبر آپ پر ہم نے یہ کتاب اس لیے اتاری ہے تاکہ آپ اس کتاب کے ذریعے سے ظلمتوں سے انسانوں کو نکالیں نور اور روشنی کی طرف. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو بھی اللہ کے نبی دنیا میں آئے ہیں اور ان کو جو کتابیں دی گئی ہیں, ان کا کام صرف یہ ہوتا تھا کہ اس وقت کی دنیا ظلمتوں میں کے تاریکیوں میں ڈوبی ہوتی تھی, وہ کتاب کی روشنی دے کر اس روشنی کے ذریعے سے ان کو روشن دنیا میں لے جاتے تھے. یعنی اللہ کی کتابوں کا کام روشنی دینا ہے, اور جو ہٹ کر دنیا سے زندگی گزارتی ہے وہ سراسر تاریکی میں ڈوبی ہوئی. تاریکی کیا ہے؟ وہ تمام اعمال, وہ تمام افکار, وہ تمام آداب, وہ تمام زندگی کی ترجیحات, وہ تمام زندگی کے حقائق جو اللہ کی کتاب سے متصادم ہیں یا اس سے ہٹے ہوئے ہیں یا بالکل سے لا تعلق ہیں, وہ سراسر تاریکی ہے. لیکن وہ روشنی جو اللہ کی طرف سے آتی ہے اور آتی ہے اللہ کے نبی کے ہاتھ سے اور ان کتابوں کی شکل میں, دنیا سے اللہ کے نبی چلے جاتے ہیں لیکن کتابیں پیچھے چھوڑ جاتے ہیں, کیونکہ یہ مشعل حیات ہے جو ہمارے ہاتھوں میں دے جاتے ہیں کہ جب تک یہ مشعل تمہارے ہاتھ میں ہے تم کبھی یہ تاریکی میں گم ہو جانے کی اندیشہ تمہاری یہ نہیں ہوگا, دیکھنا اس کو ہاتھ سے نہ کھو دینا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر ہم تاریکی میں رہنا چاہتے ہیں تو اس کتاب سے اپنے آپ کو دور رکھیں, اور اگر ہم روشنی میں آنا چاہتے ہیں تو اس کتاب کی مشعل کو اپنے ہاتھ میں لے کے سامنے کھڑا کر دیں اور اس کی روشنی میں زندگی کا سفر جاری و ساری رکھیں. اس سے ہٹ کر تیسا کوئی راستہ نہیں ہے. جو آدمی بھی یہ کہتا ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ دنیا میں اعتدال لائیں, دنیا میں روشنی لائیں, دنیا کو ہم روشنی دے دیں, ہم اس ملک کو روشنی کا ملک بنانا چاہتے ہیں بلکہ روشن زمانہ لانا چاہتے ہیں, اس کو سمجھنا چاہیے کہ روشنی صرف اللہ کے پاس ہے, وہ آسمان و زمین کو روشنی دینے والا, اور وہ روشنی کون سی ہے جو اس نے ہر دور میں کتابوں کی شکل میں اتاری ہے. اس روشنی کو پھیلانے والے کون ہیں؟ اللہ کے نبی, یا ان کے طریقے پر, ان کے راستوں پر چلنے والے, اور اسی کی طرح زندگی اس راستے پر گم کر دینے والے, یہ ہے اس راستے کے اصل رہنما اور اصل معلم اور مربی جو دنیا کو روشنی کا سفر, روشنی کا سامان دیتے ہیں. اور جو آدمی اس سے ہٹ کر یہ چاہتا ہے کہ میں دنیا کو روشنی دوں تو وہ دنیا کو روشنی دے رہا, اس نے تاریکی کو روشنی سمجھ رکھا کہ یہ روشنی, یعنی ان کی جو روشنی, وہ اندھا شاعر تھا اس نے بات کہی لیکن بات اس نے کام کی کہی, کہ یہ روشنی کا زمانہ, یہ ظلمتوں کا ورود,
اس انجمن کے خدا بڑا اندھیرا ہے. تم جس کو روشنی سمجھ بیٹھے ہو نا اندھیرے کے سوا کچھ بھی نہیں. ایسی آج ہم بالکل عجیب و غریب صورتحال میں مبتلا ہو گئے. ابو جہل کے پاس جو کچھ تھا وہ اس کو روشنی کہتا تھا, اور قرآن کریم نے ان تمام چیزوں کو روشنی نہیں تاریکیاں قرار دی. ارے یہاں دیکھو ہر جگہ جہاں بھی ظلمت کا لفظ آیا ہے وہ جمع کی صورت میں آیا, ظلمات کی شکل. یہاں بھی دیکھ لیجئے, لتخرج الناس من الظلمات الى النور, تاکہ آپ لوگوں کو ظلمتوں سے نکالیں. تو معلوم ہوتا ہے ظلمت اور تاریکی چاہے افکار کی ہو, چاہے اعمال کی, چاہے حقائق کی, چاہے جتنی بھی قسمیں اس کی ہو سکتی, وہ ایک نہیں ہے, وہ نہ جانے کتنی. اور زمانے کے ساتھ ساتھ ان میں تبدیلیاں آتی رہتی ہیں, ان میں تغیرات بھی ہوتے رہتے ہیں, اور ان میں تصورات بھی بدلتے رہتے ہیں, ان میں اضافے بھی ہوتے رہتے ہیں. کارل مارکس سے پہلے سرمایہ داری کی تاریکی تھی لیکن کمیونزم کی نہیں تھی. کارل مارکس آیا تو ایک تاریکی کا اضافہ ہوگی. تو ہر دور میں تاریکیاں بڑھتی ہیں نا, لیکن ان تمام تاریکیوں کے مقابلے میں قرآن کریم کہتا ہے کہ روشنی صرف ایک. یہی وجہ کہ جو میں جیسے عرض کیا کہ جہاں بھی دیکھو وہ ظلمت کا لفظ جمع آیا ظلمات, لیکن جہاں بھی آیا نور ہمیشہ واحد آیا. دوسری بات فرمائے بِإِذْنِ رَبِّهِمْ, یہ یاد رکھو کہ اللہ کا پیغمبر چاہے آخری کیوں نہ ہو, ظاہر اس کے بڑھ کر پیغمبر نہ شان اور قسمیں ہو سکتی. یا ہم سب اس بات پر یقین رکھتے ہیں کہ اللہ کے بڑھ کر کسی کا مقام, اللہ کے بعد کسی کا مقام و مرتبہ اگر ہے تو وہ صرف ذات رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا. انسانوں میں بلکہ کسی اور مخلوق میں بھی حضور کے برابر کا کیا, حضور کے قریب قریب کوئی پیدا نہیں کیا گیا. یہ ہمارا عقیدہ اور یہ صحیح بالکل حق, بالکل صحیح حق بجانے میں ہم اس معاملے میں. لیکن اللہ فرماتا ہے کہ چاہے آپ کے پائے کا پیغمبر کیوں نہ ہو, آپ بھی اس بات کو یقین رکھیں کہ ہدایت جب آتی ہے, روشنی ملتی ہے نا, تو وہ اللہ کی توفیق سے ملتی ہے, آپ کی کوشش سے نہیں ملتی. آپ بھی اگر کسی کے لیے کوشش کریں نا لیکن اللہ کی توفیق نہ مانگے, یا وہ روشنی مانگنے والا اللہ سے توفیق نہ مانگے, روشنی ملے. وَوَيْلٌ لِّلْكَافِرِينَ مِنْ عَذَابٍ شَدِيدٍ, اور بربادی ہے ان کافروں کے لیے سخت عذاب کی, سخت عذاب سے دو چار ہوں گے. اب ان کافروں کی جو اس راستے پر نہیں آتے ان کے لیے تین علامتیں بیان فرمائی گئی. یہ علامتیں پروردگار بعض میں اس لیے بیان فرما دیتا ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم نے رجسٹروں میں اپنا نام تو مسلمان رکھا ہو لیکن صفات ہماری وہی ہو جو کافروں کی, یا ہم اٹھتے بیٹھتے اسلام کا دعویٰ تو کرتے ہو کہ ہم سے بڑھ کر مسلمان اور کون, لیکن ہمارے اعمال اور ہماری صفات وہ ہیں جو منافقین کی, جو حضور نے بیان فرمائی. اور یہ وہ فتنہ ہے آج کا, جس سے میرے خیال میں اگر آپ دیکھنا چاہیں تو روزانہ آپ اس کے حاملین کو دیکھیں. اسمبلی میں جن لوگوں کو واسطہ پڑتا ہے وہ تو جو کہانیاں سناتے ہیں وہ تو سنی نہیں جاتی. اسے پڑھے لکھے لوگوں میں جو لوگ اٹھتے بیٹھتے ہیں وہ خوب جانتے ہیں کہ جب بھی کبھی افکار کی دنیا میں بحث اترتی ہے تو ان بڑے بڑے فکری مبلغین کو آپ دیکھیں گے کہ ان کی کوئی بات بھی اسلام کے مطابق نہیں ہوتی, لیکن وہ چھوڑتے یہ بات کہیں گے کہ کیوں تم ہم سے اچھے مسلمان ہو. اب کوئی شرم و حیا والا آدمی یہ تو نہیں کہہ سکتا کہ ہاں صاحب میں تم سے اچھا مسلمان, وہ تو اپنی شرم کی وجہ سے یہ کہے گا کہ یہ تو اللہ بہتر جانتا ہے, حالانکہ وہ جانتا ہے کہ نہ ہمارے اندر نماز, نہ زکوٰۃ, نہ روزہ, نہ حج, نہ ہمارے اندر مروت, نہ شرم, نہ حیا, نہ کوئی نجاب, کوئی چیز بھی ویسی نہیں ہے جو مسلمانوں میں ہوتی ہے. اس کے باوجود کہیں گے تم ہم سے بہتر مسلمان ہو. حتیٰ کہ شراب کے گھٹ لگا کر نا, گھٹ لگا کر شراب پی کر وہ کہیں گے تم ہم سے بہتر مسلمان. اس لیے ان علامتوں کو یاد رکھنا چاہیے. قرآن کریم نے بار بار علامات بیان فرمائی. یہ الگ بات ہے کہ یہ بڑی بڑی علامتیں ہیں, اور عجیب بات یہ ہے کہ ان اکثریت میں ہم میں یہ علامتیں پائی جاتی ہیں. اللہ کی پناہ مانگنی چاہیے اس سے. جن میں پہلی بات یہ ہے الذین یستحبون الحیات الدنیا علی الاخرہ, یہ لوگ ہمیشہ حیات دنیا کو آخرت پر ترجیح دیتے. یستحبون کا معنی تو ہے محبت کرتے, لیکن کسی سے محبت کرنا وہ کیا ہے, اس کو دوسروں پر ترجیح دینا, اور محبت کس چیز کو کہتے ہیں, یعنی میں کسی ایک کو اپنی چاہت کے لیے خاص کر لیتا ہوں باقی سب سے زیادہ, اس کا مطلب یہ میں اسے ترجیح دیتا ہوں, اس کو زبان سے زیادہ یاد کرتا ہوں, اس کو آنکھوں میں بسا لیتا ہوں, اس کو دل میں جگہ دیتا ہوں, وہ میری چاہتوں کا مرقع بن جاتا ہے. تو یہی اس کو ترجیح دینا, اور کیا کہتے ہیں, اسی کو استحباب کہتے ہیں, اسی کو ترجیح دینا کہتے ہیں. اور دوسرا فرمایا میں صدور عن سبیل اللہ, جو لوگ پہلے حیات آخرت کو حیات آخرت پر حیات دنیا کو ترجیح دے دیتے ہیں نا, تو پھر زندگی ڈگر پہ چل نکلتی ہے,
پھر وہ یہی نہیں روکتے کہ خود ڈوبے ہیں, اسی پر اکتفا کرے. وہ کہتے ہیں نہیں, اب تم کو بھی لے ڈوبے گے. اب وہ دوسروں کو بھی روکتے ہیں اللہ کے دین سے. ظاہر ان کے کئی پرانے احباب جب جمع ہوتے ہیں تو وہ پسند کرتے ہیں کہ جس راستے میں میں چل نکلا ہوں یا میرا دوست سے مختلف راستے پہ چلے. وہ تو چاہتے ہیں کہ ہم نوالا ہو, ہم پیالا ہو. ہماری فکری یکساں ہونی چاہیے, ہماری چاہتیں یکساں ہوں. ہم جہاں گھومیں پھرنے جائیں تو ایک طرح سے ہم سوچیں تاکہ خوشیاں ہماری سانجی ہوں. اور تیسری بات جو اس کی بات پیدا ہوتی کہ اگر ان کو رہنا پڑتا ہے مسلمان معاشرے میں تو پھر ظاہر ہے ان کے لیے بہت مشکل ہوتا ہے کہ وہ ہر بات کا انکار کرتے چلے جائیں. چلیے نماز نہیں پڑھی, معاشرہ بگڑ چکا, کون مجبور کرتا؟ زکات نہیں دیتے, کون پوچھتا؟ اور انہوں نے کچھ ایسی ویسی چیزیں اختیار کر رکھی ہے فرنگی تہذیب کی, اور اپنی تہذیب کو چھوڑ چکے ہیں, تو سب ایسے ہو چکے ہیں, کون پوچھے گا؟ لیکن بعض میں ایسا بھی ہوتا ہے کہ بعض میں آدمی آ کر رک جاتا ہے اور لوگ پوچھتے ہیں کہ بھائی تم تو بالکل ہی عجیب آدمی ہو, تم تو کوئی بات کرتے ہی نہیں ہو سیدھی. اب ان کے لیے ایک ہی راستہ ہے کہ وہ تعویلات کا راستہ نکالے, وہ ہر چیز کا مطلب الٹا نکالے. بس دیکھیے ابھی قربانی کا موسم گزرا ہے, قربانی کے دن آتے ہیں نا تو آدمی کھاتا پیتا, اس کے دوست احباب کہتے ہیں کہ بھائی تم اگر مسلمان ہو اور کھاتے پیتے آدمی تو قربانی کیوں نہیں کرتے؟ اب وہ چونکہ بالکل ایک دوسرا زاویہ نگاہ اختیار کر چکا ہے, اب اگر صاحب یہ کہیں گے نہیں نہیں میں نہیں مانتا ان چیزوں کو, تو کٹ جائے گا اپنوں سے. وہ اس کے لیے راستہ کون سا نکالتا ہے کہ قربانی صرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تھی, اس کے بعد نہیں. قربانی صرف مکے میں تھی اور کہیں بھی نہیں. اور یہ کہ جب تک حضرت صلی اللہ علیہ وسلم برسر اقتدار رہے تو آپ کے حکم جو تھے ان کا بجا لانا ضروری تھا, اور جب دوسرا سربراہ مملکت آ گیا اب اس کے ماننا ضروری ہے, حضور کے احکام ختم ہو گئے. یہ وہ باتیں ہیں جو ہر سال کہی جاتی ہیں کہ اس دین میں ٹیڑھ پیدا کر دی جاتی ہے اور اسی میں سے, یعنی اسی میں سے شاخیں نکال دی جاتی ہیں, بجائے اصل بات پہ ہاتھ صاف کرنے کے شاخیں نکال دی جاتی ہے, ٹیڑھا پن پیدا کر دیا جاتا ہے, آدمی اس میں الجھ کے رہ جاتا ہے. کہا وما ارسلنا من رسول, ہم نے کوئی رسول نہیں بھیجا, الا بلسان قومہ, مگر اسی قوم کی زبان میں, وہ اسی قوم کی زبان بولتا ہوا ہے اور اسی کی زبان میں ظاہر کتابیں بھی اتاری. اور یہ کیوں؟ لیبین لہم, تاکہ وہ ان کو آسانی سے بیان کر سکے, سمجھا سکے کہ اس کا مفہوم کیا ہے. اولا تو وہ خود وہ زبان سمجھ بولتے ہوں گے, خود بھی سمجھیں گے, لیکن یہ ہے کہ ہر زبان بولنے والے بھی ہر بات کو تو نہیں سمجھ لیتے. اب کیا اردو زبان بولنے والے سارے غالب کو سمجھ لیتے ہیں, اقبال کو سمجھ لیتے ہیں؟ یا کیا ہر زبان کا پیرا وہی انداز ہوتا ہے کہ اس میں بڑی سے بڑی علمی باتیں, ادبیات عالیہ کی باتیں بھی سمجھ لی جائے؟ اس لیے ساتھ آنے والا وہ زبان بولتا ہے جو ان سے بہتر زبان جانتا ہے. آپ کو یہ تعجب ہوگا کہ ایک دفعہ قبیلہ عشر کے کچھ لوگ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنے آئے. انہوں نے جو باتیں کی, حضرت ابوبکر صدیق پاس بیٹھے تھے, ان کے کچھ پلے نہیں پڑا کہ انہوں نے کیا کہا. حضور نے ان کو جو جواب دیا حضرت صدیق اکبر وہ بھی نہیں سمجھے, وہ مطمئن ہو کے چلے گئے. تو بعد انہوں نے پوچھا کہ حضور یہ کیا کہتے تھے؟ انہوں نے کہا کہ وہ پوچھتے تھے کہ سفر میں کیا روزہ رکھنا نیکی ہے یا نہیں. تو کہا آپ نے کیا فرمایا؟ کہ میں نے کہا کہ سفر میں نیکی روزہ رکھنا اگر تکلیف دے سفر ہو تو کوئی نیکی نہیں. تو کہا جو آپ نے کہا میرے تو کوئی سمجھ میں نہیں آیا. حالانکہ بات اتنی تھی کہ قبیلہ عشر کے لوگ ہر اسم سے پہلے یا ہر مصدر سے پہلے میم لگا دیتے, جہاں بھی الف لام آتا ہے وہ سے پہلے میم لگا دیتے. بس لیس فی الصیام صدقہ کہیں گے, لیس فی الصیام. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم انہی کی زبان میں بات کی اسی طرح سے, اسی حوالے سے. تو حضرت صدیق اکبر حیران ہو کر کہنے لگے حضور آپ ہم ہی میں پلے بڑے, بنو سعد میں آپ کی تربیت ہوئی, اس میں کوئی شبہ نہیں, وہ سب سے بہتر زبان بولنے والے. قبیلہ قریش کی زبان میں قرآن نازل ہوا, آپ قریش کے ایک فرد ہیں اور ہم بھی ہیں, ہم آپ سے زیادہ گھومے پھرے ہیں تجارت کے حوالے سے, لیکن جو زبان آپ بولتے ہیں, جتنی خوبصورت زبان بولتے ہیں اور جتنی زبان کے لب و لہجوں سے آپ واقف ہیں, اس کی کیا وجہ ہے؟ وہ ہم نہیں. تعالیٰ کہ ابو بکر میرا استاد, میں روح الامین کا تلمیز, جبریل میرے استاد, یہ زبانیں میں جبریل نے سکھائی. تو اسی میں کہا کہ ایک زبان جانتے ہوئے بھی اس کے تمام طریقوں کو جاننا یہ ممکن نہیں ہوتا, اور اللہ کے نبی کو جن جن طریقوں سے واسطہ پڑتا ہے وحی کے ذریعے, کیونکہ جبریل وحی دے کے آتے ہیں, اصل استاد تو اللہ ہی ہوتا ہے پیغمبر کا, لیکن اللہ نے جبریل کو بھی ان معنوں میں استاد کہا کہ درمیان میں واسطہ. اصل استاد وہ ہوتا ہے کہ جو فکری طور پر بھی اور علمی طور پر بھی استاد ہو.
ہے. جبریل صرف زبان دیتے ہیں اللہ کے رسول کو، الفاظ دیتے ہیں، لیکن اس کے اندر جو کہا جاتا ہے وہ اللہ کی جانب سے ہوتا ہے، وہ اللہ کی رسول، اللہ کی فرشتے کی جانب سے نہیں. فَيُذِلُّ اللَّهُ مَن يَشَاءُ وَيَهْدِي مَن يَشَاءُ، پھر اس کو بیان کر دیا جس کو میں نے پہلے بھی ذکر کیا ہے تاکہ کسی کو غلط فہمی نہ رہے، کہ باوجود اس کے اللہ کے رسول انہی کی زبان میں بات کرتا ہے اور ان کو سمجھاتا ہے، لیکن اللہ جسے چاہتا ہے گمراہ کرتا ہے، جسے چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے. کہ ہدایت اور گمراہی کی کس کے ہاتھ میں؟ یہ صرف اللہ کے ہاتھ. یہ البتہ یہ بات کو کس کو ہدایت دیتا ہے؟ میں نے عرض کیا جہاں اس کی مشیت چاہتی ہے، اور مشیت کے ساتھ ہمیشہ حکمت کام کرتی ہے، دونوں مل کر فیصلہ کرتی ہے، وہاں اس کو ہدایت ملتی ہے. جو ہمیں قرآن پاک کی تفصیلات کئی جگہ بھی ہم نے دیکھی ہیں، پڑھ چکے ہیں ہم، اس میں یہ ہے کہ جب کوئی آدمی اللہ کے دین کو اختیار کرنے کے لیے، اللہ کا راستہ اختیار کرتا ہے، اللہ کے کسی بندے کے پاس آتا ہے سیکھنے کے لیے، پھر رو رو کر اللہ سے دعائیں مانگتا ہے کہ یا اللہ مجھے توفیق دے دے، میرے لیے آسان کر دے یہ راستہ، پھر یقیناً اللہ اس کو ہدایت عطا فرماتا ہے. لیکن جو آدمی اس راستے کو اختیار ہی نہیں کرتا اور اللہ سے مانگتا نہیں ہے، یہ غیرت والا دین ہے، اور اس کا عطا کرنے والا سب سے زیادہ غیور ہے. وہ ظاہر ہے ایسے بے غیرتوں کو اپنا دین کیسے دے دے؟ یہ ایسی کو کم قیمت بے قدر چیز ہوتی تو ہر ایک کو دے دیتا. اسے ہم جانتے ہیں کتنے بڑے بڑے لوگ ایسے گزرے ہیں جنہیں بیانات کے ذریعے اسلام کی ہمیشہ خوبیاں بیان کی، اور یہ کہا کہ ہم اسلام کو سچا مذہب مانتے ہیں، لیکن اس کو قبول نہ کر سکے. بہرحال میں اسی جمعے میں شاید میں نے ذکر کیا تھا کہ برنارڈ شا، جو برطانیہ کا مشہور مفکر اور ڈرامہ نگار گزرا ہے، افسانہ نگار گزرا ہے، وہ ہندوستان میں جب آیا تو اس سے پہلے میں اس نے کئی دفعہ یہ بات کہی تھی کہ میں اسلام کو ایک سچا مذہب سمجھتا، حالانکہ وہ عیسائی تھا. یا 1930 میں غالباً آیا تھا، تو اس کو اخبار نویسوں نے گھیرا اور پوچھا کہ آپ کے بیانات اس طرح کے آتے رہے ہیں، تو کیا واقعی آپ اسلام کو سچا مذہب سمجھتے؟ انہوں نے کہا ہاں میں اسلام کو سچا مذہب سمجھتا، اور میں سمجھتا ہوں کہ آج کے دور میں اگر کوئی واقعی دنیا کی ضرورتیں پوری کرنے والا مذہب ہے تو صرف اسلام، اور اگر کسی کی زندگی آج کے دور میں رہنما ہو سکتی ہے تو وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم محمد ہے. اسے جب اسے کہا گیا کہ آپ اس قوم کے نام کو پیغام دیں گے، تو اس نے کہا بیک ٹو محمد صلی اللہ علیہ وسلم. آخر میں نے کہا کہ اگر ایسی بات ہے تو پھر آپ مسلمان کیوں نہیں ہو جاتے؟ انہوں نے کہا بات یہ ہے کہ میں ایک معزز فاتح قوم کا فرد ہوں، انگریز کا، اور تم ایک ذلیل مفتو قوم کے لوگ، تم ذلیل ہو، میں عزیز ہوں، عزت والا ہوں. میں اگر تمہارا مذہب قبول کر لوں گا تو میں بھی عزت والا، عزت چھوڑ کر ذلت والا ہو جاؤں گا، میں ذلیل نہیں بننا چاہتا. اندازہ کریں کہ کس طرح وہ حقیقت کو پا چکا ہے، اور یقین وہ اس بات کو جانتا ہوگا کہ آخرت آئے گی، وہ عیسائی تھا، آخرت کو مانتا ہوگا کہ آخرت آئے گی، ہمیشہ کی زندگی ہمارے انتظار میں ہے، اس میں تو سچا مذہب کام آئے گا، جھوٹا مذہب تو کام نہیں آئے گا. تو تم اپنی نجات کا وہاں کیا کرو گے؟ وہ سب کچھ جانتے ہوئے اس سے محروم رہا، اس لیے کہ اس نے اللہ سے دین مانگا نہیں تھا. اس نے یہ نہیں کہا تھا یا اللہ مجھے دین دے، مجھے سچا دین عطا فرما. اسی بات اصل میں غیرت کی ہے کہ جو آدمی بے قدر سمجھتا ہے اس دین کو، جیسے ہمارے حکمران سمجھ رہے ہیں، ہم ہزار کوشش کریں دعائیں بھی مانگیں شاید اللہ نہیں سنے گا، اسی کہ بے قدروں کو کبھی کوئی چیز ملتی نہیں. اقبال نے مجھے معلوم نہیں کس کی طرح اشارہ کرتے ہوئے یہ شعر کہے تھے، میں اس کی تحقیق نہیں کر سکا، لیکن شاید یہ شاہ کے بارے میں کہے، اللہ بہتر جانتا ہے، کہ تھا بلند بال لیکن نہ تھا جسور و غیور، تھا بلند بال لیکن نہ تھا جسور و غیور، حکیم سر محبت سے بے نصیب رہا، اڑا فضاؤں میں کرگس اگرچہ شاہی وار، شکار زندہ کی لذت سے بے نصیب رہا. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَى بِآيَاتِنَا أَنْ أَخْرِجْ قَوْمَكَ مِنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ. اب اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام اور بعد دوسرے پیغمبروں کی مثالیں دینا شروع کی ہے کہ آپ ہی اسی طرح کوشش فرمائیے ان کی ہدایت کی جیسے موسیٰ علیہ السلام نے کی. ان کو کون سی مخالفت سے سابقہ نہیں پڑا، تو کیا پھر انہوں نے صبر نہیں دکھایا؟ ان کی قوم نے آپ کے ساتھ زیادتی کون سی نہیں کی کہ جو آپ کی قوم کر رہی ہے؟ لیکن نتیجہ دیکھیے کہ موسیٰ بے نوا تھے، بالکل بے یار و مددگار، اور مقابلہ تھا ایک صاحب اقتدار قوت سے، صاحب جبروت قوت سے، فرعون سے، لیکن نتیجہ تن کامیابی کس کو ملی؟ بس موسیٰ علیہ السلام کو. تو اسی طرح کامیابی آپ کو ملے گی، آپ انہی پیغمبروں کی طرح کام کو جاری رکھیے، انہی پیغمبروں کی طرح اللہ کا قانون ایک دن حرکت میں آئے گا،
اور آپ فاتح ہوں گے اور یہ لوگ مفتوح ہوں گے. فرمایا وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَى بِآيَاتِنَا, ہم نے بھیجا موسیٰ علیہ السلام کو اپنی آیتیں دے کر, آیات سے مراد اپنے معجزات دے کر. اب ہم اس کی تفصیلات بیان نہیں کرتا, آپ جانتے ہیں, عصائے موسیٰ دے کے بھیجا, ید بیضا دے کے بھیجا. اَنْ أَخْرِجْ قَوْمَكَ مِنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ, مقصد سب پیغمبروں کا ایک ہی تھا کہ آپ نکال لیں اپنی قوم کو ظلمتوں سے, تاریکیوں سے نور کی طرف. نور کیا ہے؟ اللہ کی دی ہوئی ہدایت. اور ظلمتیں کیا ہیں؟ اس کے تمام جتنے افکار ہیں, اعمال ہیں, جو چیز بھی ہم اختیار کرتے ہیں. کاش ہمارے ان سوچنے والوں کو سوچنے کا موقع دے کہ ہمارے پاس دین ہے جس کو تم بگاڑ دینا چاہتے ہیں, ان مدارس کو بند کر دینا چاہتے ہیں, قرآن کو تہی دامن کر دینا چاہتے ہیں. یہی تو روشنی ہے. عجیب بات ہے کہ روشنی کو بجھا کر تم ظلمتیں لانا چاہتے ہو, اور اس کا نام تم نے روشنی رکھ دی ہے, کہ خیرت کا نام جنو رکھ دیا, جنو کا خیرت, جو چاہے آپ کا حسن کرشمہ ساز کرے. آپ کو عقل کو بے عقلی اور بے عقلی کو عقل قرار دیں گے تو کیا معنی بدل جائے گا؟ وَذَكِّرْهُمْ بِأَيَّامِ اللَّهِ, اور آپ ان کو یاد دہانی کر کرائیں, آپ ان کو نصیحت کریں اور ان کو یاد دلائیں اللہ کے ایام کا حوالہ دے کر. ایام اللہ کہتے ہیں ان دنوں کو جن دنوں میں کوئی بڑا خیر و شر کا مارکا سرزد ہوا یا مارکا وجود میں آیا. قوم عاد پر عذاب ٹوٹا, قوم ثمود پر عذاب ٹوٹا, یہ ایام اللہ. جنگ بدر ایام اللہ میں سے ایسے اس کی یوم الفرقان قرار دیا کہ اس دن تہی دست لوگوں نے اور محدود تعداد کے لوگوں نے ایک بڑی قوت کو پامال کر کے رکھ دی. یہ ایام اللہ. کہا ان کو بتلائیے کہ قوت اصل میں اللہ کے پاس ہے اور ہدایت اور سچائی اس کے پاس ہے, اور یہ تاریخ گزری ہوئی تمہارے سامنے کتنے بڑے بڑے دن گزرے ہیں جس میں ایسے فیصلے اللہ کی جانب سے ہو چکے, اور تم کیا چاہتے ہیں؟ ان نفی ذالک لآیات لکل صبار شکور, البتہ اس میں یہ ضرور بتائیے انہیں کہ ان دنوں میں نشانیاں ہیں ہر صبر کرنے والے کے لیے اور ہر شکر ادا کرنے والے کے, کہ جو خیر کی قوت اٹھی, اس نے تبلیغ و دعوت کا کام کیا, لوگوں نے انہیں ہر چند زج کرنے کی کوشش کی لیکن انہوں نے صبر کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑا, بڑی سے بڑی تکلیف سے واسطہ پڑا لیکن وہ ہمیشہ اللہ کے شکر گزار رہے, تو بالآخر نتیجہ ان کے ہاتھ میں رہا. وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ, اور اس وقت کو یاد کرو جب موسیٰ علیہ السلام نے کہا اپنی قوم سے. یہ کہا جاتا ہے تورات میں, اس کا ذکر ہے کتاب استثناء میں, کہ یہ آخری عمر, غالباً آخری عمر میں کچھ عرصہ پہلے اپنی قوم کو جمع کر کے موسیٰ علیہ السلام نے ان کے سامنے یہ تقریر ارشاد فرمائی تھی. قرآن حکیم نے صرف ایک دو باتوں کا ذکر فرمایا جو بڑی اہم باتیں ہیں, تو تفسیرات اس کی آپ کتاب استثناء تورات میں دیکھ سکتے. اس میں اللہ نے بنی اسرائیل پر جو انعامات کیے اس کا بھی ذکر تھا, اور جو تورات میں احکام دیے اس کا بھی ذکر تھا, اور پھر یہ بھی بتایا کہ تم اگر اللہ کے دیے ہوئے احکام کو پورا کرو گے تو اللہ کے انعامات تمہیں مزید ملیں گے, اور اگر نہیں کرو گے تو تم پر خدا کا عذاب بھی آ سکتا ہے. یہ باتیں اس لیے کہی جا رہی ہیں تاکہ اہل کتاب ان باتوں کو سمجھیں, کیونکہ ان قریب اہل کتاب سے واسطہ پڑھنے والا, اور مشرکین مکہ بھی سمجھے کہ دیکھو پچھلے انبیاء بھی یہی باتیں کہتے رہے, حضور کو نئی بات نہیں کہہ رہے. اسی میں صرف اس کا ترجمہ کر رہا ہوں. انہوں نے کہا کہ لوگوں یاد کرو اللہ کے ان انعامات کو, اللہ کی نعمت کو جو اس نے تم پر کی. اذ انجاکم من آل فرعون, جب اس نے تمہیں نجات دی آل فرعون سے. یسومونکم سوء العذاب, وہ آل فرعون یعنی فرعون اور اس کی قوم کے لوگ جو تمہیں بدترین عذاب چکھاتے تھے, پہنچاتے تھے, جس میں سے ایک چیز یہ تھی, وَيُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ, تمہارے بیٹوں کو ذبح کر دیتے تھے, وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ, اور تمہاری بیٹیوں کو زندہ رکھتے تھے. وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ مِّن رَّبِّكُمْ عَظِيمٌ, اور اس میں تمہارے رب کی جانب سے بہت بڑی آزمائش تھی. وَاسْتَأْذَنَ رَبُّكُمْ, اور اس وقت کو یاد کرو جب آگاہ کر دیا تھا تمہارے رب نے کہ لَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ, کہ بنی اسرائیل اگر تم ان نعمتوں کا شکر ادا کرو گے, لَأَزِيدَنَّكُمْ, تو میں تمہاری نعمتوں میں اور اضافہ کروں گا. یہ ہے اصل چیز. وَلَئِن كَفَرْتُمْ, اور اگر تم ان نعمتوں کی ناشکری کرو گے, اِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ, تو میرا عذاب بڑا سخت. وَقَالَ مُوسَىٰ اِن تَكْفُرُوا أَنْتُمْ وَمَن فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا فَإِنَّ اللَّهَ لَغَنِيٌّ حَمِيدٌ, اور موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر تم کفر کرو گے تم بھی, وَمَن فِي الْأَرْضِ,
جمیعاً, اور جتنے دنیا میں اور لوگ ہیں سارے مل کر, سارے بھی اگر تم کفر کرو تو یاد رکھو اللہ کا کچھ نہیں بگڑے گا. فَإِنَّ اللَّهَ لَغَنِيٌّ حَمِيدٌ, بے شک اللہ بے نیاز ہے اور ستودہ صفات محمود ہے. أَلَمْ يَأْتِكُمْ نَبَأُ الَّذِينَ مِن قَبْلِكُمْ قَوْمِ نُوحٍ وَعَادٍ وَثَمُودَ, کہا دیکھو یہی کہانی اس سے پہلے بھی گزر چکی قوم نوح کی, کیا نہیں آئی تمہارے پاس خبر ان لوگوں کی جو تم سے پہلے تھے, یعنی قوم نوح کی, وَعَادٍ وَثَمُودَ, اور قوم عاد کی اور قوم ثمود کی. وہ قومیں دیکھو کتنی بڑے عروج پہ پہنچی ہوئی تھی, کتنی بڑی قوتوں کی مالک تھی, کتنے بڑے علاقے ان کے پاس تھے, حکومتیں کر رہی تھی. اللہ کے نبیوں نے برسوں تک ان کو سمجھایا. اسے والذین من بعدہم, جو لوگ ان کے بعد گزرے, ظاہر ان کو تاریخ بھی نہیں جانتی, لا یعلمہم الا اللہ, ان کو کوئی نہیں جانتا سوائے اللہ کے. حضرت نوح علیہ السلام اور اس کے بعد کئی صدیوں تک کی تاریخ, جس کو زمانہ نامعلوم یا زمانہ قبل از تاریخ کہا جاتا ہے, ہم نہیں جانتے کہ کون کون رسول آئے, کن کن امتوں کے ساتھ کیا گزری. اللہ فرماتا ہے کہ اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا. جاتہم رسلہم بالبینات, ان کے پاس ان کے رسول واضح دلائل لے کر آئے, معجزات لے کر آئے. فردو ایدیہم فی افواہہم, لیکن ان ظالموں نے کیا کیا, اپنے ہاتھ ان کے منہ پہ رکھ دیے, کہا چپ ہو جاؤ, زبانیں بند رکھو. کہ ہم پہلے بار سن چکے ہیں, جو آتا ہمیں سمجھانے بیٹھ جاتے, کہ رسول ایک گیا دوسرا آیا, ایک نبی گیا دوسرا نبی آئی, یہ بار بار جو تمہیں ہمیں سمجھانے آ جاتے ہو. کہا منہ ہاتھ اٹھا کر منہ ان کے ہاتھوں پہ رکھ دی, یا ان کی زبانیں بند کر دی, بہت ترجمے ہو سکتے ہیں اس, اور یا یہ کہ اپنے منہ پر اپنے ہاتھ رکھ لیے. یعنی جیسے آدمی انگوش بدندہ رہ جاتا ہے کہ دیکھو ان بیوقوفوں کو, ہم ان کو مار مار کر ملک سے نکال نکال کر ذلیل کر کر کے تھک گئے ہیں, یہ جب اٹھتے ہیں پھر وہی دعوت دینا شروع کر دیتے, جیسے انگوش بدندہ ہو کے بیٹھ گئے. وقالوا انا كفرنا بما ارسلتم, تو کہنے کے دیکھو تو ہماری آخری بات سن لو, کہ ہم کفر کر چکے ہیں ہر اس چیز سے جس کے ساتھ تم بھیجے گئے. تم جن باتوں کی دعوت دے کے بھیجے گئے ہو, خدا کو مانو, خدا کے رسول کو مانو, آخرت کو مانو, اور مکارم اخلاق کو مانو, شرم و حیا کو مانو, یا تم جن باتوں اور یہ حلال و حرام کی تفصیلات کو مانو, ہم ان تمام باتوں سے انکار کر چکے, ہم نہیں مانتے ان باتوں. وَإِنَّا لَفِي شَكٍّ مِّمَّا تَدْعُونَنَا إِلَيْهِ مُرِيبٍ, بے شک جس چیزوں کی تم ہمیں بلاتے ہو ہم اس سے ایسے شک میں پڑ گئے ہیں جس نے ہمارا جینا مشکل کر دیا, جو ہمیں مزید شک میں ڈالنے والے ہیں, جس نے ہمارے جس میں ہمارا جینا دوبر کر دیا, ایسے شک میں پڑ گئے. اسی لیے جب اللہ کا نبی آتا ہے, جو لوگ اس پر ایمان نہیں لاتے نا, وہ اتنے زور سے تبلیغ و دعوت کا سور پھونکتا ہے کہ زمین تہو بالا ہونے میں آ جاتی. حالی نے تو اگر یہ شاعری کی, لیکن ایسی بھی شاعری نہیں ہے, وہ بجلی کا کڑکا تھا یا صوت ہادی, حضور کے ہدایت دینے والے کی زبان اور آواز آپ کی, وہ بجلی کا کڑکا تھا یا صوت ہادی, عرب کی زمین جس نے ساری ہلا دی, اور نئی ایک لگن سب کے دل میں لگا دی, ایک آواز میں سوتی بستی جگا دی, پڑا ہر طرف غور یہ پیغام حق سے کہ گونج اٹھے دشت و جبل نام حق سے. وہ یہی کہتے ہیں تم نے ہمارا جینا حرام کر دیا, کہ ہم تمہاری بات نہیں سنتے, لیکن تم اسی زور سے تبلیغ و دعوت کا کام کر رہے ہیں کہ گلی گلی کوچا کوچا گونج رہا ہے. بچوں کی زبان پر یہی باتیں ہیں, بڑوں کی زبان پر بھی, کوئی زبان بات ان سے بن نہیں پڑتی. قالت رسلہم افی اللہ شک فاطر السماوات والارض, تو رسولوں نے ان سے یہ کہا کہ دیکھو ہم تم سے بڑے ٹھنڈے دل سے ایک بات کہتے ہیں, کہ اتنا تو تم مانتے ہو نا کہ اللہ ہی تمہیں پیدا کرنے والا, اس سے تمہیں انکار نہیں ہے. یہ مشرکین مکہ بھی مانتے تھے. تو انہوں نے کہا کہ اللہ کے بارے میں شک ہے تمہیں, جو پیدا کرنے والا ہے آسمانوں اور زمین کا, یدعوکم لیغفر لکم من ذنوبکم, جب اس نے تمہیں پیدا کیا ہے اور زمین میں قوت روئیدی کی خزانہ بھر دیا, اور زمین میں جتنی چیزیں پیدا ہوتی ہیں تمہارے کھانے پینے کے لیے اور تمہاری ضرورتیں اس نے تمام پیدا پوری فرمائی ہیں, تو کیا تمہاری مانوی ضرورتیں اور وہ زندگی جس سے وہ کل کو راضی ہو کے تمہیں نعمتیں عطا فرمائے گا, کیا اس کی ضرورتیں پوری کرنا اس کا کام نہیں ہے؟ یعنی عجیب بات ہے کہ وہ اپنے جانور کو کھانے کو تو دے, لیکن اس کو چلنا نہ سکھائے. یعنی کتنی بےہودگی کی بات ہے یہ, کہ تمہیں اللہ نے عقل دی, سمجھ عطا فرمائی, لیکن تمہیں یہ نہ بتایا کہ اس عقل سے کام لینا تمہارا کس طرح, عقل سے کس طرح کام لوگے تم, اور اس کی بنیادی ایسی کون سی چیزیں ہیں کہ جن کو اختیار کیے بغیر تم کائنات کی توجیہ نہیں کر سکتے. یعنی یہ تو بنیادی سی بات ہے
کہ جب اسے جسمانی ضرورتیں پوری پیدا فرمائی ہیں پوری کی ہیں تو یقیناً تمہاری مانوی ذہنی اور ہدایت کی تمام ضرورتیں پوری کرنا اس کا کام ہے. تو کہا جب تمہیں اس کے بارے میں شک نہیں ہے تو یدعوکم وہ تمہیں پکارتا ہے لیغفر لکم من ذنوبکم تاکہ وہ تمہارے گناہ بخش دے ویؤخرکم الی اجل مسمی اور تمہیں مہلت دے دے جینے کی ایک اجل مسمی تک ایک مقرر مہلت تک مدت تک. قالوا ان انتم الا بشر مثلنا اب بجائے اس کے کہ وہ اتنی سیدھی سی بات کو مانتے وہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے تم جو بات کہتے ہو لیکن یہ تمہارا کہنا کہ تم اللہ کی جانب سے آئے ہو اور اللہ کی باتیں ہم تک پہنچاتے ہو جبکہ تم ہماری طرح انسان ہو ہم جیسے انسان ہو تم تو تم میں ایسی کون سی ایسی غیر معمولی بات ہے کہ خدا تم سے باتیں کرتا ہے خدا اپنی وحی تم پر اتارتا ہے. یعنی وہی بات بشریت اور نبوت کا تضاد یہ قرآن کا ایک موضوع ہے جس کو بار بار ان کی وجہ سے چھیڑنا پڑتا تھا. وہ یہ کہتے ہیں جو نبی ہے وہ بشر نہیں ہو سکتا جو بشر ہے وہ نبی نہیں ہو سکتا. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ انسان رسول ہو نبی ہو یا ایک نبی ہے تو وہ رسول بھی ہو. یہی بات وہ کہتے تھے ان تم اللہ بشر مثلنا کہ تم تو ہماری طرح بشر انسان ہو تمہاری بات ہم کیوں مانیں. تریدون ان تصدون عما کان یعبد آباؤنا تم چاہتے ہو کہ تم ہمیں روک دو ان کی پوجا کرنے سے جن کی ہمارے آبا اجداد پوجا کرتے رہے. انہوں نے فرشتوں کو خدا کی بیٹیاں بنایا انہوں نے اگر مزار قدرت اور فطرت کو پوجا انہوں نے بت بنایا اور ان کی پوجا کی فرشتوں وہ ظاہرہ بت بڑی بڑی انسانی شخصیتوں کے بنائے جاتے تھے. تو تم چاہتے ہو کہ ہم تمہاری وجہ سے ان تمام اپنے قابل احترام واجب الاحترام آستانوں کو چھوڑ دیں. یہ کیسے ہو سکتا. فاتونا بسلطان مبین کاسر تمہارا کہنا ہمارے لیے کافی نہیں ہے تم ہمارے پاس بہت بڑی دلیل لے کے آؤ جیسے ہماری انکار کرنا ممکن نہ ہے. سوال یہ ہے کہ اگر بہت بڑی دلیل ایسی لائی جائے کہ تم انکار کرتے اقرار کرتے ہی بنو تو پھر تمہاری عقل اور شعور کا امتحان کیسا ہے تو بات ختم ہو گئی. یعنی میں آپ سے یہ کہوں کہ دیکھو ایک کپ میں کیا ہے یہ میں آپ کا امتحان لے رہا ہوں آپ کرائن سے اندازہ کر کے بتائیں اس کپ میں کیا ہوگا. آپ کہتے ہیں نہیں نہیں کوئی ایسی بات بتائیں کہ ہمیں انکار کر ہی نہ سکے تو میں آپ کو کھول کے بتا دوں کہ دیکھو اس میں چائے ہے آپ بتائیے آپ کے عقل و شعور کا امتحان رہا باقی امتحان تو ختم ہو گیا. جب اللہ کی قدرت کھول کر تمہاری آنکھوں کے سامنے آ جائے پھر امتحان کیسا. قالت لهم رسلهم ان نحن الا بشر مثلكم ان رسولوں نے ان سے کہا کہ اس میں کوئی شبہ نہیں ہے کہ ہم صرف تمہاری طرح تمہارے جیسے ہم بھی انسان ہیں اس میں کوئی شبہ نہیں لیکن ولكن الله يمن على من يشاء من عباده لیکن اللہ جس پر چاہتا ہے اپنے بندوں میں سے احسان کرتا ہے. یہ نبوت دینا اس کا احسان ہے لیکن احسان ہر کام کہو میں پہ نہیں کرتا جن میں وہ صلاحیتیں ہوتی ہیں جن کو وہ اس قابل جانتا ہے ان کو نبوت دیتا ہے. لیکن دوسرے ہمیشہ اسی میں الجھتے رہے. حال ہی مرحوم نے وہ حدیث کا ترجمہ کیا مجھے شاید پوری طرح یاد نہ ہو انہوں نے لکھا تھا کہ حضور کی جو آخری وصیت ہے بیماری کے دنوں کی اس میں آپ نے بار بار فرمایا کہ دیکھو تم اوروں کی مانند دھوکہ نہ کھانا اور کسی کو خدا کا نہ بیٹا بنانا میری حد سے رتبہ نہ میرا بڑھانا اور بڑھا کر بہت تم نہ مجھ کو گھٹانا سب انسان ہے وہاں جس طرح صرف گندہ اسی طرح میں بھی ہوں ایک اس کا بندہ مجھے حق نے دی ہے بس اتنی بزرگی کہ بندہ بھی ہوں اس کا اور ایرچی بھی نہ اس کا وائسرائے بھی اس کا نمائندہ بھی لیکن میرے بندہ ہونے میں تو کوئی فرق نہیں ہم ہیں تو انسان لیکن اللہ نے ہم پر احسان کیا کہ اس نے ہمیں رسول بنایا. وَمَا كَانَ لَنَا أَن نَّأْتِيَكُم بِسُلْطَانٍ رہی یہ بات کہ ہم کو ایسی نشانی لے آئے ایسی زبردست قسم کی کہ تم اس کا انکار نہ کر سکو تو کہا ہماری یہ مجال نہیں ہے کہ ہم کوئی نشانی لائے ایسا کوئی سلطان ایسی کوئی مضبوط دلیل لے کے آئے اللہ بِإِذْنِ اللہ مگر اللہ کے حکم سے اللہ کی توفیق سے اس کی اجازت سے یہ کام اللہ کا ہے. میں کئی دفعہ یہ جملہ دہراتا رہتا ہوں تقریر کے دوران کہ نبی رسول ہدایت بن کر آتا اس سے ہدایت مانگو وہ رسول معجزات بن کے نہیں آتا. معجزات دینا اللہ کا کام ہدایت دینا اس کا کام. اگر وہ ہدایت دینے میں کوتاہی کرے تو بات کرو تو تم بار بار جب بھی مانگتے ہو یہ کہتے ہو تم غیر معمولی کو نشانی دکھا تمہارے خدا کس کام کا. وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ اور اللہ ہی پر چاہیے مومنوں کو کہ وہ بھروسہ کرے. وَمَا لَنَا أَلَّا نَتَوَكَّلَ عَلَى اللَّهِ وَقَدْ هَدَانَا سُبُلَنَا ہماری یہ مجال نہیں ہے یا ہمیں یہ زیب نہیں دیتا کہ ہم اللہ پر بھروسہ نہ کریں جبکہ اس نے ہمارے راستوں کی ہمیں ہدایت دی ہے.
وَلَنَصْبِرَنَّ عَلَىٰ مَا آزَيْتُمُونَا، اور ہم صبر نہ کریں اس پر جس کی تم ہمیں اذیت دے رہے۔ وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُتَوَكِّلُونَ، اور اللہ ہی پر چاہیے کہ توکل کرنے والے توکل کریں۔ وَآخِرُ دَعْوَانَا الْحَمْدُ لِلَّهِ۔